बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और मेरा प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, पाकिस्तान में और दीगर ममालिक में भी जो मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं उनका बहुत शुक्रिया। आपके कमेंट्स, क्रिटिसिज्म का बहुत शुक्रिया, आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया, और जो लोग दुआएं नहीं भी देते उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। खास तौर पे मेरे पेट्रन्स का, जो मुझे पिछले, मेरा ख्याल है, तकरीबन 6 7 8 महीने से सपोर्ट कर रहे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। रियली ग्रेटफुल टू यू। नाज़रीन, आज मैं एक कोशिश करूंगा कि आसिम मुनीर ने जो तकरीर की थी पीएमए में, उसको थोड़ा सा उसका एक एनालिसिस करूं। इमरान ने जो 2 दिन पहले तकरीर की थी उसका भी थोड़ा सा एनालिसिस करूं, और इस कॉन्टेक्स्ट में जो इस वक्त हालात हो रहे हैं, जब तक आपके पास ये आएगा 1 मई हो चुकी होगी, हमें नहीं पता कि रैलीज निकली हैं, अगर नहीं नहीं निकली तो कैसे रोका गया, या निकल गई तो क्या हुआ। तो एक तो 1 मई की जो रैलीज है जिसके ऊपर हुकूमत ने पाबंदी लगा दी है, जो इमरान खान ने कहा था कि हम निकालेंगे 3 शहरों से, इस्लामाबाद, पेशावर और लाहौर से। लाहौर से वो खुद लीड कर रहे थे, लिबर्टी से। फजल रहमान का बॉयकॉट, उन्होंने कहा जी मैं तो बात ही नहीं करना चाहता। फजल रहमान की जितनी मिट्टी पलीत शायद इमरान खान और पीटीआई ने की है, और उसके ताहयात, उसके और उसके खानदान, और पता नहीं कब तक उसकी जनरेशन जो उनके साथ तबाही होगी, वो तो मेरा ख्याल है उसको नहीं हजम हो रही। साद रिजवी ने जो एक थ्रेट दी थी 11 मई को करने की, अब देखते हैं वो निकालता है रैली, नहीं निकालता। उसकी भी एक बहुत इंटरेस्टिंग बात होगी। असल में अब चीज आ गई है टॉक्स के ऊपर, जो मामला तय पाए थे कि जी हम 2 तारीख को करेंगे, ट्यूसडे को। ये जो आपस में इनके मुज़ाकरात हैं, इस पे कहाँ जाएंगे। मैं इसकी एक आपको पर्सपेक्टिव ये दे रहा हूँ कि जिस तरह एक आम तासुर है कि ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है पीटीआई को, मेरा ख्याल है उनका तासुर सही है। लेकिन वो आए इसलिए, जिस तरह इमरान ने अपनी तकरीर में कहा कि हमें चूंकि हुक्म दिया गया था स्टेट में, हुक्म तो नहीं, एक मशवरा दिया गया था सुप्रीम कोर्ट ने कि भाई आप आपस में बैठ के मसला हल करें, हमारे पास अगर एक डेट ले आए हमारे लिए आसान हो जाएगा, हमें कोई सख्त फैसला नहीं करना पड़ेगा, तो इसलिए हम उनके पास गए हैं। मेरा ख्याल है ट्रक की बत्ती, इमरान को भी पता है ट्रक की बत्ती है, लेकिन वो आखिरी उनको मौका दे रहा है कि 2 मई को अगर उन्होंने अग्री नहीं किया कि 14 मई को हम से पहले हम असेंबलीज डिसॉल्व कर देंगे सारे की सारी, और जुलाई के अंदर इलेक्शन हो जाएंगे, तो फिर ठीक है, वरना हम फिर दूसरा लाया अमल करेंगे। और ये जो बहाना वो बना रहे हैं कि जी आप इलेक्शन उस वक्त कराएं बजट के बाद, वो हमें मंजूर नहीं है। फायज ईसा साहब बहुत सख्त नाराज हैं, कोई बेंच का हिस्सा नहीं बनना चाहते। और ये फिर से मैं रिपीट करना चाहता हूँ कि कंफर्म मेरे पास न्यूज़ है कि फायज ईसा साहब जो है, उन्होंने ड्राफ्ट किया था वो मसौदा जो सुप्रीम कोर्ट को भेजा गया है नेशनल असेंबली के स्पीकर से, ये भी कंफर्म्ड है। ये भी आपको बात फिर से कंफर्म कर दूं कि फायज ईसा साहब ने खुद अपने जजेस के सामने, जब उनके खिलाफ रेफरेंस लाया गया था, कहा था कि हाँ ये जो प्रॉपर्टी है ये मेरी है, ये मेरे पैसों से खरीदी गई है, मेरी बीवी के नाम पे है, आप लोगों को इससे क्या प्रॉब्लम है। ये भी मैं आपको ये भी रिपीट कर दूं कि काजी फायज ईसा ने एक अपने ब्रदर जज था, जब ये चीफ जस्टिस थे कोयटा बलोचिस्तान हाई कोर्ट के, उसने जब किसी लॉयर से कहा कि भाई दोहराओ, मुझे समझ नहीं आई, तो उन्होंने कहा नहीं दोहराने की जरूरत नहीं। उसने कहा नहीं नहीं आप दोहराएं, तो कुर्सी उठ के चले गए, और जब वो जज वापस गए, अहमद मेंगल साहब हैं, तो उनको इन्होंने मुक्का मारा। ये भी बात आपको दोहरा दूं कि इन्होंने अपनी लाठी सोटी से बाकायदा चीफ जस्टिस मदियाल पे हमला किया था। चंद हफ्ते पहले वो मुड़ गए, उनके कंधे पे इनकी सोटी लगी, और फिर वो वहां से पता, हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने डिनाई किया। ये 100%, ये आदमी बिल्कुल पागल है, मेंटल केस है, और इसको पागल खाने में होना चाहिए, इसको चीफ जस्टिस नहीं बनना चाहिए। और ये तुले हुए हैं इसको चीफ जस्टिस बनाने के लिए कि इससे फैसले कराएं। इसके ऊपर भी देखते हैं आगे इसके साथ क्या हो सकता है। प्रेसिडेंट साहब ने बिल रिटर्न कर दिया है, जो नैब का गया था, जो सेकेंड अमेंडमेंट गई थी। उन्होंने कहा जी ये केस जो है सुप्रीम कोर्ट के सामने, मैं इसके ऊपर वो नहीं कर सकता, वो सेनेट से उसको अप्रूवल करा के, ज्वाइंट पार्लियामेंट से करा के वो कर लेंगे। यही केस 2 तारीख को सुप्रीम कोर्ट सुन रही है, वो 8 मेंबर बेंच जिसने उस केस के खिलाफ, जिसको इन्होंने कहा था कि ये चीफ जस्टिस की पावर को कर्टेल करने के लिए, उसको चेंज करने के लिए, उसको उस वक्त तक ये एक्ट नहीं बना था, अब ये एक्ट बन चुका है। पहले बिल था, अब ये एक्ट बन चुका है, उसके ऊपर भी वो 8 मेंबर बेंच। बहुत जगह से मशवरा आ रहा है सुप्रीम कोर्ट को कि भाई आप 15 मेंबर बेंच बना दें। सुना है कि 9-6 की स्प्लिट है, कोई कहते हैं 10-5 की है। मैं तो कहता हूँ बना दे, सब लोग कह रहे हैं बना दे बेंच, एक खुल के जो है फैसला करें इन सारी चीजों का,
10-5 کا بھی آتا ہے. جو بھی مورل اتھارٹی کا یہ ویکن کرنا چاہتے ہیں سپریم کورٹ کو, اس طرح سامنے آ جائے گی, پتہ چل جائے گا غدار بینچ میں کون ہے. مندوخیل ہے, فائز عیسیٰ ہے, یا افریدی ہے, اپنا منصور ہے, اور اطہر من اللہ ہے. اگر یہ جانا چاہتے ہیں, پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں, فائز عیسیٰ ہے, مندوخیل ہے, منصور شاہ ہے, یا افریدی ہے, اطہر من اللہ ہے. یہ 5 ہے. یہ 5 غداروں کو یاد رکھیں, ان کے نام کبھی نہ بھولنا. مجھے ایک مسور علی شاہ کا دوست ملا ہے کسی گیدرنگ میں, کہتا ہے بڑا شریف آدمی ہے, یہ ہے وہ ہے, میں اس کو بچپن سے جانتا ہوں. میں نے کہا میں بھی زرداری کو بچپن سے جانتا ہوں. اینی یہ تو نہیں کہا, بٹ میرے دل میں سوچ ایسے آ کے پتہ نہیں کدھر سے وہ کیس مجھے سمجھانے کو. میں نے کہا نہ تجھے لاء کا پتہ ہے نہ مجھے لاء کا پتہ ہے. مجھے یہ پتا ہے کہ مسور علی شاہ نے نہیں, وہ اس نے ٹیکنیکل کہا تھا, سو موٹو نہیں لے سکتے. تو میں نے کہا اردو کے پٹھے نے پھر آیا کیوں بینچ میں بھائی, وہ تم نہیں آتے ہو, کہتے جی میں اس خلاف ہوں سو موٹو کے, مجھے ریکیوز کر دیں. اطہر من اللہ بھی کہتے جی مجھے ریکیوز کر دیں. مجھے ڈالا کیوں؟ فائز عیسیٰ کو اگر اتنی مصیبت تھی تو ان دونوں سے کہتا بھائی تم جاؤ مت. بینچ میں بھی بیٹھے, سنا بھی نہیں کیس, اور بکواس بھی کر گئے, اور اب اپنے دوستوں کو کہتے پھر رہے ہیں کہ لوگوں سے کہو کہ ہم تو بڑے رول آف لا. بکواس ہے. مسور علی شاہ بہت بڑے غدار ہیں پاکستان کے, اور لوگ کہ بڑے جی اچھا آتی. میں کہا جی ایسی اچھائی اپنے پاس ہی رکھے. اطہر من اللہ صاحب ٹاؤٹ ہے آئی ایس آئی کے, سب کو پتا ہے. جنرل احسان سے پوچھ لیں کہ کتنی دفعہ ان کے گھر بیٹھ کے کیا کیا حرکتیں کرتے ہیں, اور جو جی جی آئی ایس آئی رہی ہیں اور چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف ہے جنرل احسان صاحب سے, جو ان کو جانتے ہیں بتا دیں گے. تو جی یہ اچھا جناب, پیچھے سارا کون ہے اس کے, یہ ڈرم ماسٹر کون ہے, پپیٹیئر کون ہے؟ ایک ہی آدمی ہے جس نے پی ایم اے جا کے تقریر کی. اس کی میں تھوڑی سی بات کرتا ہوں. میں 3 چیزیں ان کے متعلق ابھی بتا دوں جو میرے پاس آج کی خبر ہے. ایک خبر یہ ہے کہ جی ان کے ایک دوست نے, بہت قریبی دوست نے, میرے کسی جانے والے کو کہا کہ سوال نہیں پیدا ہوتا کہ یہ اس کو آنے دے گا عمران کو, یا آپ کریں, اور یہ الیکشن بھی نہیں کرائے گا. یہ آپ بالکل یقین کر لیں, اس کا کوئی ارادہ نہیں عمران کو آئے گا. یہ پہلی بات بتائی. دوسری بات بتائی گئی ہے کہ جی اس کے ساتھ 9 میں سے 4 کور کمانڈر اس کو سپورٹ کرتے ہیں. سخت دیما ٹیسٹ, شاہد امتیاز 10 کور پنڈی والا, باور افتخار 5 کور کراچی والا, عامر گجرانوالا, اور ایمن بلال صفدر منگلا والا. یہ 4 جی عاصم کے ساتھ ہیں, یا کم از کم سپورٹ کرتے ہیں اور کانفرنسز میں بولتے ہیں. 5 جو ہیں وہ چپ ہیں, خاص بولتے نہیں, پروفیشنل ہیں, وہ اپنا اپنا کام سے کام کر رہے ہیں. پی ایس اوز میں سے ان کے ساتھ ہیں چیف آف جنرل اسٹاف سعید, جن کو یہ لائے ہیں, وہ بھی او ٹی ایس کے, اور دوسرا ان کے ساتھ جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی ہے. ڈی جی آئی ایس آئی کا بڑا انٹرسٹنگ ہے. یہ ڈی جی آئی ایس آئی کو ان کے قریبی مجھے ذرائع نے بتایا کہ وہ ریموو اس لیے نہیں کر رہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی نے ان کے لیے بڑی لابی کی تھی ان کو چیف بنانے کے لیے, تو وہ رکھ رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے پھر بھی یہ سپٹمبر میں چلا جائے گا, میں اس کے بعد اس کو نکالوں گا, ابھی نہیں نکالتا. یہ خبر ہے. اور خبر کیا ہے کہ جی چیئرمین جوائنٹ چیف اسٹاف کمیٹی جو ہے سائر شمشاد, اور باقی ان کے ساتھ کافی سینئر جنرل, کچھ پی ایس اوز بھی, کچھ کور کمانڈرز بھی, اور میجر جنرلز کا بہت بڑا ایک ٹولہ ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی عاصم منیر کو یہ آپ مت کرنے دیں جو بھی وہ اس حرکت پہ. عاصم منیر ابھی تک نہیں بولا کہ مجھے اس نے ڈی جی آئی ایس آئی کیوں نکالا. یہ جی آج کی تازہ ترین خبر ہے عاصم منیر کی. مجھے لوگ کہتے ہیں کہ جی عاصم منیر کی آپ بار بار بات کر کے, فوج بات کر کے آئے, یہ سٹیل ہو گیا, کوئی نئی بات کیا کرے. یہ ایسی ہے کہ کینسر کے پیشنٹ سے کہیں کہ یار تم اپنے کینسر کے علاج کے متعلق ہم تمہاری بات نہ کریں, ہم بات کریں کہ یہ چائے کیا بسکٹ کیسا ہے, اور یہ ذرا باغ میں چلیں تو یہ یہاں سے یہ سیب اتاریں. پاکستان کو کینسر ہے, پاکستان کے کی ایگزسٹنس کی بات ہے. اگر میں بار بار ہر ویلاگ میں آپ کو یاد نہیں دلاؤں گا کہ پاکستان کو تباہی کی طرف کون لے کے جا رہا ہے, جو کہ ایک آدمی ہے عاصم منیر, تو آپ یہ ساری جو میں نے گیم ہے نا, فضل الرحمان, یہ پی ٹی ایم, یہ ٹاکس, اور یہ سعد رضوی, اور یہ سارا ڈرامہ ہے پیچھے عاصم نے کیا کہا جی اپنی تقریر میں. چھوٹی سی بات کر کے ویلاگ کوشش کروں گا کہ آج 15 منٹ پہ ختم کروں. عاصم منیر نے جناب انگلش اور اردو میں, لوگ نے مذاق اڑایا, نہیں ایسی بات ہے. میرا اگر دل ہوتا تو میں اس کو کہتا اردو میں, بیکاز اس نے آگے جا کے ملٹری ٹریڈیشن, ملٹری کلچر کی بات کی, ملک سے لائلٹی کی بات کی, اپنے ذاتی اخلاق کی بات کی, افسروں کو بتا رہا ہے, اور کہہ رہا ہے کہ جی ہم نے اس قوم کو سیف رکھنا ہے, سیکیور رکھنا ہے. یہ لوگ جو ہیں یہ محور ہیں فوج کا,
آپ سے بہت توقعات ہیں، ملک کو ہم نے قائد کی ویژن کو آگے لے کے چلنا ہے، ہم یو این پیس کیپنگ میں گئے، اور جناب یہ پھر وہ سیاست باتوں پہ آ گئے، اور انٹرنیشنل سیاسی، ہمیں کسی بلاک کی پالیٹکس نہیں کرنی، ہم نے سب کے ساتھ خوشی سے رہنا ہے، یہ وہ ہم آئیں گی، لیکن اگر کوئی سمجھتے ہیں کہ ہم کمزور ہیں تو جان لیں ہم کبھی بھی ان کا ہم اپنی سوورینٹی کو ڈیفینڈ کریں گے، ہم اپنے ملک کو ڈیفینڈ کریں گے، ہم کسی سے ڈرنے والے نہیں ہیں۔ اور جناب یہ لوگ جو ہیں ہماری اور سوسائٹی کی جو اندر جو کوہیژن ہے، جو ملاپ ہے، اس کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ خیال رکھیں۔ اور یہ کہا کہ جی جو پرسپشن ہے اور ریالٹی میں آپ سمجھیں کہ اصل بات کون ہے، جھوٹ کون بول رہا ہے۔ پھر کہا جی جو بیرونی اور اندرونی جو تھریٹس ہیں، ہم اس سے ملک کو سیکریفائس، اس کو سیکیور کریں گے، اسٹیبلائز کریں گے اپنی آنے والی جنریشنز کے لیے، آنے والے۔ اور پھر جناب کہا کہ جی یہ ملک کے اندر بڑی جو ہے ریزولو ہے، بڑی ریزیلینٹ ہے، بڑا اس میں برداشت ہے، جتنے خطرے ہیں ہم ان کو دور رکھیں گے، لوگ جو ہیں میور ہیں، پھر سے کہا۔ اور جناب آپ کے دشمن جو ہیں وہ پھر سے کہا اس فوج میں اور ہماری قوم میں ویج کرنا چاہتے ہیں، ہم اس کو ساتھ پھر جوڑیں گے۔ پھر افغانستان پہ آ گئے جی، افغانستان کو ہم جو ہم چاہتے ہیں کہ وہ بڑا اچھا گہوارہ رہے، ہم نے اس کو بڑا سپورٹ کیا ہے اس کے پیس پروسیس میں۔ پھر کشمیر کے اوپر انہوں نے ماشاءاللہ کو 3-4 بڑے زبردست آکوپائیڈ ہے، بڑی بروٹیلٹی ہے، ہندوستان کی فنڈامنٹل رائٹس نہیں ہے، لوگ کچھ کہہ نہیں سکتے، فلاں نہیں۔ میں جب وہ سن رہا تھا میں ہنس رہا تھا، اور ہم ان کو جی ساری سیاسی اور ڈپلومیٹک سپورٹ سپلائی کریں گے۔ اللہ، اب ان کا تشریح کر دوں جی۔ میں جی بہت بڑا ڈسیور ہوں، میں جو بھی اس کے بعد آپ بات کرنے والا ہوں نا، اس پہ آپ بالکل یقین نہ کرنا، اس لیے کہ میں اس ملک کے لوگوں کے اوپر بالکل بلیو نہیں کرتا، میں اس کے آئین پہ نہیں بلیو کرتا، میں اس کے قانون پہ نہیں بلیو کرتا۔ جو اس کے قانون اور آئین کے ساتھ ہیں میں نے ان کی ایسی کی تیسی کر دی ہے۔ سب سے پہلے سپریم کورٹ کی میں دیکھوں گا وہ کیسے کرتے ہیں، لوگ باہر نکل کے ذرا دکھائیں نا، میں ان کا بتاتا ہوں وہ کیا میں ان کے ساتھ کرتا ہوں۔ اور جناب یاری کسی کو میں بتاؤں گا کہ ہم کس بلاک کا حصہ ہوں گے، امریکہ کی طرف جائیں گے، چائنا کی طرف جائیں گے یا نہیں جائیں گے۔ اور یار یہ جو میرا پچھلا جو آرمی چیف تھا نا، یہ سارا اس کا کیا کرا ہے، اس لیے میں اس کے پیچھے لگا ہوا ہوں۔ لیکن مجھے پتا ہے کہ آپ لوگ مجھے بڑا ہیٹ کرتے ہیں، میری بہت مٹی پلیت ہو رہی ہے، اور میں کہتا تو ہوں منہ سے کہ لوگ محور ہیں اور آئین ہے، لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہم نے اپنے آپ کو ان سے دور رکھنا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو یہ باجوہ نے اور ندیم انجم نے اور میں نے اور یہ باقی لوگوں نے جو آپ لوگوں کے ساتھ کیا ہے نا، وہ ہم نے اس لیے کیا ہے کہ ہم اپنی جو اجارہ داری ہے اس کو قائم رکھیں۔ ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہم یہ پاکستان کی جو ریزیلینس ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بہت بغیرت قوم ہے، آپ کے ساتھ جو مرضی کر لینا آپ کو کچھ نہیں ہوتا۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آپ بہت ہی ثابت قدم ہیں، آپ ہلتے نہیں، آپ کی جتنی مرضی بےزتی کر لیں۔ اور جناب ہم نے جو فیوچر بنانا ہے، پاکستان کو سیو کرنا ہے، وہ بیسکلی میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے فوج کو بچانا ہے، جرنیلوں کو بچانا ہے، اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنے پلاٹوں کو بچانا ہے، اپنے کلچر کو بچانا ہے، اپنی دولتوں کو بچانا ہے، اور یہ کہ ہمارے بچے جو ہیں اور یہ جن کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں، نہ دولتی ہے، یہ زرداری مرداری، یہ ان کو ہم ان کا فیوچر ہم کریں۔ آپ لوگ بہت بغیرت قوم ہیں، اور پاکستان کے جتنے دشمن ہیں ہم ان کو دور رکھیں گے۔ نمبر 1 دشمن سپریم کورٹ ہے، اس لیے وہ آئین کے اوپر چلنا چاہتا ہے، ہم نہیں چلنا چاہتے۔ دوسرا دشمن عمران ہے، اس لیے کہ وہ فری اینڈ فیئر الیکشن مانگتا ہے۔ اور تیسرا سب سے بڑا دشمن جو ہے وہ پاکستان کے عوام ہے، اس لیے ان کو پتہ چل گیا کہ ہم کتنے چور چکے ڈکیت تھے، وہ ہم سے نفرت کرتے ہیں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم ان کا منہ بند کر دیں یا ان کو ڈرا دھمکا دیں کہ وہ ہم سے محبت کرنے لگیں۔ اور جناب علی افغانستان بڑا اچھا ملک ہے، ہم بڑی سمگلنگ وہاں کرتے ہیں، میری ہزاروں گاڑیاں جاتی ہیں، میری آئی ایف سی کے تھرو جاتی ہیں، میری آئی ایس آئی کے تھرو جاتے ہیں، ہم ڈیزل وہاں سے ایران سے آتا ہے ادھر بیچتے ہیں، ہم چاول بیچتے ہیں، ہم آٹا بیچتے ہیں، اور ہم بڑا پیسہ کماتے ہیں۔ اس لیے افغانستان ہمارے لیے بڑا ضروری ہے جی۔ اور جی کشمیر تو بس میں آپ کو کیا بتاؤں، میں تو سمجھتا تھا کشمیر بڑا زوم ہوا، لیکن میں نے جب یہاں ایسی کی تیسی کی آپ کی، اور باجوہ نے آپ کی کی، اور ندیم انجم نے کی، اور فیصل نصیر کی، مجھے تو خود شرم آ گئی۔ اور ہم تو جناب بین الاقوامی فورس ہیں، اس لیے کہ ہم نے
इंडियन आर्मी से ज्यादा जुल्म किया अपने मुल्क पर कि हमने अपने लोगों को उल्टा लटका के मिर्चें डाली हैं उनके अंदर। हमने 75 साल के सेनेटर को देखे हमने क्या किया, हमने देखे जी इमरान के चीफ ऑफ स्टाफ को क्या किया, हमने अरशद रशीद को जाके केनिया में मारा है। देखे जी क्या है जबरदस्त, हम इतनी जबरदस्त फौज है जी। तो इंडिया की तो कश्मीरी पे कुछ किया ही नहीं उन्होंने, ये मैं तशरीह कर रहा हूं उनकी। और जी ये जो सपोर्ट हम कश्मीरियों को दे रहे हैं ना, सियासी सपोर्ट दे रहे हैं, अखलाकी सपोर्ट दे रहे हैं और डिप्लोमेटिक सपोर्ट दे रहे हैं और पीछे से डंडे वाली सपोर्ट भी दे रहे हैं, हम वही देते रहेंगे, हम अपनी हुकूमत को भी जो कि पीडीएम है। आखिर में जनाब मैं आपको फिर बोलना चाहता हूं कि मैं एक डिसीवर हूं, याद रखें मेरा नाम डिसीवर है। मैंने इस पूरी फौज को डिसीव किया है, मैंने हर बंदे को डिसीव किया है, मैंने अपने दोस्त अहबाब रिश्तेदारों को डिसीव किया है। आप कौन होते हैं? आज मैं आपके सामने आर्मी चीफ बन के जो ये इतनी जबरदस्त तकरीर कर रहा हूं, ये इतनी बड़ी डिसेप्शन है, आपको बाद में आके पता चलेगा मैं क्या। ये है जी आसिम मुनीर, ये है जी आसिम मुनीर। राबिया अली, अगर कौम को आंखें नहीं खुली, उन्होंने नहीं देखा कि मैं जी आपको 3 सिनारियो पेश करता हूं। 2 हमें पता है फैक्ट, आसिम इलेक्शन नहीं करवाने देगा। दूसरा हमें पता है पीडीएम सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला करके कहीं नहीं जाने की, केयर टेकर को कोई नहीं निकाल सकता, इससे उसके पीछे आसिम की ताकत है, फौज की ताकत है, ये तो हमें पता है। अभी फैसला क्या होगा कि जी 2 तारीख को टॉक्स के बाद टूट जाएंगे, उसके बाद लाया अमल पीटीआई और इमरान क्या करते हैं, सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला देती है, ये 2 चीजें, ये फैसले बताएंगे कि पाकिस्तानी कौम क्या करेगी। अगर पाकिस्तानी कौम, जो मुझे बहुत लोग कहते हैं कि जी थक गई है, लोगों को पेट की पड़ी है, इतने महीना साल गुजर गया है, बुरा हाल हो गया, पीट पीट के बिरक, और जो कि आसिम एक्सपेक्ट कर रहा है, तो अगर आप दब के रह गए तो दब के रह गए, अगर आप निकल आए, मेक और ब्रेक मोमेंट है जी पाकिस्तान के लिए। अगर आपने इस वक्त फौज की इजारतदारी, उसकी बदमाशी, उसकी फस्तायत, आसिम मुनीर जैसे एक टायरेंट की आपने हेजेमनी पाकिस्तान पर एक्सेप्ट कर ली, तो फिर आप गुलाम बन के रहेंगे, ये याद रखें। अगर आपने नहीं की और आपने अपने जोरे बाजू से छीन ली, तो हम एक आजाद जमहूरी पाकिस्तान की तरफ गामजन हो जाएंगे, गामजन हो जाएंगे, हमें नहीं पता कब तक। अब तक के लिए इजाजत दी थी। अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ मान में रखे, हकीकी आज़ादी की जंग लड़ने वालों को अपने हिफ्ज़ मान में रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।